جزاک اللہ، قابل صد ستائش اور قابل تحسین ہیں سبھی شعراء ذوی الاحترام جو بخوبی اشعار پیش کر رہے ہیں اور آپ سماعت کر رہے ہیں. یہ قابل مبارکباد بھی ہیں اور قابل تحسین بھی ہے، حالانکہ اس موقع پر یہ بزم مسالمہ اور مومنین بنارس کی طرف سے یہ 1400 سالہ شہادت امیر کائنات کے اس موقع پر اور اسی مناسبت سے یہ عظیم پروگرام جس میں آپ تشریف فرما ہیں اور جسے ملاحظہ فرما رہے ہیں، ساری رونقیں اسی ذکر کی وجہ سے ہی ہیں. اس لیے کہ کائنات کی عظیم ترین ذات کا نام ہے ذات علی، اس لیے کہ علی عظیم بھی ہے، علی معظم بھی ہے، علی کریم بھی ہے، علی مکرم بھی ہے، علی لائق احترام بھی ہے، علی محترم بھی ہے، ہادی خلق علی، قمر مکہ علی، عین اللہ علی، امام اول علی، وسیع آخر علی، امیر المومنین علی، امام المتقین علی، یاسب الدین علی، قائد غر المہجلین علی، غیاث المقربین علی، عصمت الدین علی، تاج المواحدین علی، بیضت البلد علی، ذوالقرنین علی، والد سبتین علی، غالب کل غالب، مطلوب کل طالب، مظہر العجائب، مظہر الغرائب، قرار غیر فرار، قوت پیغمبر، فاتح خیبر، مقصود عرش، مورث افلاک، کلاہ سر یقین، امام زمان، آیہ مبی، کعبہ یقین، قاضی دہر، میر عالمین، دلیل وجود خدا، نون والقلم علی، تاریخ کو دور کرنے والا نور علی، فاروق اعظم علی، صدیق اکبر علی، علم کا مادن علی، نبع عظیم علی، صراط مستقیم علی، علوم انبیاء کا وارث علی، اسلام کا ستون علی، بتوں کو توڑ دینے والا علی، غمزدہ لوگوں کا مونس علی، ہر فخر کا مالک علی، علی آسمانوں کا سلطان ہے، علی اصل میں کل ایمان ہے، علی انبیاء کا نگہدار ہے، علی دین کا رہبر ہے، سالار ہے، علی کشتی نوح کا بادبا، علی سورجوں سے بھری کہکشاں، علی آشنا رموز و یقین، علی لنگر آسمان و زمین، علی مظہر تابش تور ہے، علی گرمی موجہ نور ہے، وجود و سقام ہے مشہور بھی، علی بادشاہ بھی ہے مزدور بھی، علی کی جو ضربت کے جوہر کھلے، خدائی کے سجدے نچھاور ہوئے، علی سے دیار کرم بس گیا، علی کے قدم سے حرم بس گیا، علی رب حاکم کا چہرہ نما، علی وارث مسند حلتا، علی دست قدرت کا شاہکار ہے، علی سارے عالم کا دلدار ہے، علی پردہ آدمیت کا راز، علی ہے عقیدے کی پہلی نماز، علی ہے عقیدے کی پہلی نماز، تو بشر کی سمجھ سے ہے بالا علی، زمین پر لگے عرش والا علی، علی آسمانوں کا سلطان ہے، علی اصل میں کل ایمان ہے، علی فخر بنی آدم، علی سردار انس و جان، علی سرور، علی صفدر، علی شیر صف میدان، علی ہادی، علی ماں، علی لطف، علی احسا، علی حکمت، علی شافی، علی دارو، علی دھرما، علی جنت، علی نعمت، علی رحمت، علی غفران، علی واصل، علی فاصل، علی شامل، علی قابل، علی فیضو، علی جودو، علی بزلو، علی باسل، علی نوحو، علی کشتی، علی دریا، علی ساحل، علی عالم، علی عادل، علی فاضل، علی قابل، علی فیضو، علی جودو، علی بزلو، علی باسل، آباد دمادم، آدم کی شہرک میں علی، تن تن میں علی، لفظوں میں علی، نبزوں میں علی، ساسوں میں علی، دھڑکن میں علی، اشکوں میں علی، آہوں میں علی، پلکوں میں علی، اکھین میں علی، دریا میں علی، موجوں میں علی، بادل میں علی، ساون میں علی، سرمست پون امجھم میں علی، بجلی میں علی، خرمن میں علی، جھنوں کی جھبکتی آنکھوں میں، تاروں سے بھرے آنگن میں علی، احساس کی ہریالی میں علی، ماں کے ہرے گلشن میں علی، پاتال کتاب میں تک نشی افلاک بگب بھگون میں علی، یاسین کی نون گواہی دیتا ہاں کے سجل رشن میں علی، کوثر کے حسن کا سر چشمہ توبہ کے جل جوبن میں علی، پورم میں علی، پچھم میں علی، اتر میں علی، دکھن میں علی، ہر مالائی کا انداتا، ہر خاک نشی کے من میں علی، قرآن اٹھا کر کہتا ہوں بسم اللہ کے دامن میں علی. نعرہ جزاک اللہ خیر الجزا، حیدری، نعرہ حیدری، لبیک یا حیدر، لبیک یا حیدر، لبیک یا حیدر، لبیک یا، نعرہ سلامہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آباد دمادم، آدم کی شہرک میں علی، تن تن میں علی، لفظوں میں علی، نبزوں میں علی، ساسوں میں علی، دھڑکن میں علی، اشکوں میں علی، آہوں میں علی، پلکوں میں علی، اکھین میں علی، دریا میں علی، موجوں میں علی، بادل میں علی، سامن میں علی، سرمست پون امجھم میں علی، بجلی میں علی، خرمن میں علی، جھنوں کی جھبکتی آنکھوں میں، تاروں سے بھرے آنگن میں علی، احساس کی ہریالی میں علی، ماں کے ہرے گلشن میں علی، پاتال کی تہ میں تنگ نشی افلاک بگب بھگون میں علی، یاسین کی نون گواہی دیتا ہاں کے سجل درشن میں علی، کوثر کے حسن کا سر چشمہ طوبہ کے جل جوبن میں علی، پورم میں علی، پچھم میں علی، اتر میں علی، دکھن میں علی، ہر مولائی کا انداتا، ہر خاک نشی کے من میں علی، تو حیدر سے عدامت مت رکھنا، ہر کام پہ ٹھوکر کھاؤ گے. چمن چمن کلی کلی،
شہر شہر گلی گلی ماشاءاللہ جتنی تعداد میں تشریف فرما ہیں سب مل کر بولیں حیدری یا اللہ نعرہ حیدری یا اللہ نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد پورا میں علی پچھم میں علی اتر میں علی دکھن میں علی ہر مولائی کا انداتا ہر خاک نشی کے من میں علی ہر خاک نشی کے من میں علی قرآن اٹھا کر کہتا ہوں بسم اللہ کے اس سے بڑی تو قسم ہی نہیں ہو سکتی قرآن اٹھا کر کہتا ہوں بسم اللہ کے دامن میں علی تو حیدر سے عداوت مت رکھنا ہر گام پہ ٹھوکر کھاؤ گے پچھتاؤ گے گھبراؤ گے بردوش ہوا چل جاؤ گے حضرت ماشاءاللہ جتنی تعداد میں یہاں افراد تشریف فرما ہیں ایک کثیر تعداد ہے آپ کی جو ماشاءاللہ اگر آپ محسوس کریں نا تو یہ جو ہے اغیار کی نہ جانے کتنی تعداد پر محیط اور غالب رہتی ہیں یہ طاقتیں ماشاءاللہ آپ بخوبی سماعت کر رہے ہیں مقامی شورا یہ کے بعد دیگر بہترین اشعار آپ کے گوش گزار کر رہے ہیں آپ بالکل داد و تحسین سے نواز رہے ہیں اور جو حق بنتا ہے آپ اسے ادا کرتے رہیے تاکہ عبادتوں میں اضافہ ہوتا رہے بس یہ کچھ اور دو چار مقامی شورا ہیں اس کے بعد یہ آپ کے مہمان شاعر ہیں یہ کے بعد دیگر بغیر کسی واقع میں بالکل آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں اس شرط کے ساتھ میں صرف ایک ہی لمحہ یہاں پہ ٹھہروں گا وہ ایک لمحہ بھی شاید گزر گیا ہوگا دیکھیں آپ ماشاءاللہ علماء زیر کا تشریف فرما ہے یہ بزم مسالمہ ہے قسم خدا کی اگر آپ کی محبتیں اجازت دے رہی ہیں اگر وقت تھوڑا سا اور تھوڑا معاون و مددگار بنتا نا تب میں آپ کو اس لیے کہ کچھ مصرے ہر جگہ نہیں پڑھے جاتے یہ تو آپ کی ماشاءاللہ اعلیٰ ظرفی اور خوش نصیبی ہے کہ آپ واقعا ان علماء کی موجودگی میں آپ کلام سماعت کر رہے ہیں ورنہ علامہ تصور زیدی علی اللہ مقامہ ہوں کہ کیسے کیسے مصرے میں صرف دو مصرے آپ کے گوش گزار کرتا ہوں بس میں مسالمہ ہے علماء ذی وقار کی اجازت سے اتنی بلندیوں پہ مجھے پیاس لے گئی اتنی بلندیوں پہ مجھے پیاس لے گئی نیچے کی سمت دیکھا تو کوثر نظر پڑا اتنی بلندیوں پہ مجھے پیاس لے گئی دو مصرے علماء ذی وقار اور شعراء ذوی الاحترام کوثر نظر پڑا نہ جانے کتنے ہیں آنسو غم حسین کے پاس مصرے سننا ارباب بلا آپ مصرے سنتے ہیں نہ جانے کتنے ہیں آنسو غم حسین کے پاس یہ بات اب تو سمندر بھی سوچتا ہوگا نعرہ حیدری جزاک اللہ آپ اسی طریقے سے آپ اپنے آپ کو آمادہ رکھیں شعرا کو سنتے رہیں داد و تحسین سے نوازتے رہیں تاکہ وقت کے اندر ہی وقت کے ساتھ ساتھ محفل کا اس بزم مسالمہ کا اختتام ہو جائے اور آپ پھر نماز عشاء کے بعد آپ عالم دین کو سنیں علماء کو سنیں تقاریر سنیں مجلس سنیں اور آپ شبیہ تابوت کی زیارت سے مشرف ہوں اور آپ راستے اور صراط علی پر یوں ہی گامزن اور قائم و دائم رہیں مستفیض ہوتے رہیں التماس کی جاتی ہے عطش بنارسی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذران عقیدت پیش فرمائیں میں یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ بالکل بھی اب مصرے آپ کے گوش گزار نہیں کروں گا اور یہ کے بعد دیگر شعرا کو آپ کے پیش نظر کرتا رہوں گا جتنے حضرات یہاں تشریف فرما ہیں نعرہ حیدری کے صدقے میں اپنے ہاتھوں کی بلندیوں کو ذرا آسمان کی وسعتوں پر رکھ دو محیط و بسیط ہو جاؤ اس کائنات کی وسعتوں پر نعرہ حیدری